पहले आप सब लोगों का शुक्रिया कि आप एक शॉर्ट नोटिस में आपने यहाँ तशरीफ लाया। हम आपके बहुत मशहूर हैं। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है एक अहम मुद्दे पर है। ये 5 अगस्त आने वाला है, जिस दिन यहाँ आर्टिकल 370 और 35A का रेवोकेशन हो गया। तो पहले असली मुद्दे पे आने से पहले मैं आपसे कुछ बात करना चाहता हूँ। ये इसलिए ज़रूरी है कि सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ पार्टीज़ के मुख्तलिफ लीडर्स जो इसके हवाले से एक मंजर पेश करते हैं, कहीं ना कहीं वहाँ मिस इन्फॉर्मेशन है, मिसलीडिंग है, जो हमारी पार्टी और हम दूर करना चाहते हैं। सबसे पहले जो एक गलत इन्फॉर्मेशन बाहर जा रही है वो ये है कि हमारी पार्टी का ये मानना है, बल्कि बिलअमूम जम्मू कश्मीर लद्दाख की अक्सरियत का ये मानना है कि ये जो हुआ है एक गैर आईनी कदम है। कॉन्स्टिट्यूशन में इसका कोई प्रोविजन नहीं था, लेकिन उसके बावजूद ये एब्रोगेशन जो हुआ है, और वही वजह है कि आज इसकी समाअत सुप्रीम कोर्ट में हो रही है। और किस बात पर हो रही है? क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल कदम है या अनकॉन्स्टिट्यूशनल कदम है? तो अगर इसमें कोई दम नहीं होता, अगर इसमें कोई सॉलिड ग्राउंड्स नहीं होते, तो हमारे मुल्क की इतनी बड़ी अदालत जो है वो इसकी समाअत करने पर मंजूर ही नहीं होती। नंबर 1। नंबर 2, जो मिस इन्फॉर्मेशन है कि जम्मू कश्मीर के लोग इस डिसीजन से खुश हैं, ये भी एक गलत इन्फॉर्मेशन है। जम्मू कश्मीर के लोग और लद्दाख के लोग अक्सरियत जो है वो इस डिसीजन से खुश नहीं है। हाँ, ये अलग बात है कि वो मंजर आम पर क्यों नहीं आए, उन्होंने अपने आप को एक्सप्रेस क्यों नहीं किया, उन्होंने इस बारे में सेमिनार या रैलीज क्यों नहीं निकाली। आप सब जानते हैं कि ऐसा वक्त था कि इस पर बात करना भी अलाउड नहीं था। किस कानून के तहत मुझे नहीं पता है, मगर एक हवा जम्मू कश्मीर में जरूर थी कि आप आर्टिकल 370 पर बात नहीं करेंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जैसे वक्त गुजरता गया और हमारी सुप्रीम कोर्ट ने ये समाअत सुनने की मंजूरी दी, यानी इसका मतलब साफ और अयान है, ये एक पब्लिक मैटर है, इसमें पब्लिक को बोलने का हक है, पब्लिक इसमें अपनी जज्बात जो है जाहिर कर सकती है। ये कोई कानूनी जुर्म नहीं है इस पर बात करना। लिहाजा वही एक वजह है कि आज आप लीडर्स का सुन रहे हैं, वो 370 पर बात कर रहे हैं। ये आईनी था, गैर आईनी था, इससे कश्मीर के लोग का कोई फ़ायदा हुआ, ये कश्मीरी लोगों के जज्बात के खिलाफ है, इससे तरक्की हुई या इससे बदहाली हुई, इन चीज़ों पर आप देख रहे हैं चर्चा हो रही है। एक और मिस इन्फॉर्मेशन ये है जो मैं यहाँ क्लियर करना चाहता हूँ। अक्सर मैंने देखा है लीडर लोग एब्रोगेशन को हालात से जोड़ते हैं कि एब्रोगेशन के बाद जम्मू कश्मीर के हालात ठीक हो गए। तो ये मैं आपको बताना चाहता हूं, बल्कि आपकी वसादत से सारे मुल्क को बताना चाहता हूं कि ये दो अलग अलग मसले हैं। एब्रोगेशन एक अलग मसला है और हालात का ठीक होना एक अलग मसला है। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूंगा रियासत पंजाब की। वहां पर भी तकरीबन 15 साल हालात खराब थे, मिलिटेंसी थी। वहां पर न तो 370 था, न उसे एब्रोगेट किया गया हालात ठीक करने के लिए। तो एक बहुत बेहतरीन मिसाल है कि हालात को ठीक करना एक अलग चीज है और एब्रोगेशन का इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। इसकी एक और मिसाल मैं आपको देना चाहता हूं कि 1989 से बाद यहां हालात खराब हो गए, लेकिन उससे पहले यहां 370 बदस्तूर था। उससे पहले यहाँ पर हमारी स्टेट थी जम्मू कश्मीर लद्दाख, और उससे पहले जो है हालात बहुत नॉर्मल थे, इंटरनेशनल इवेंट्स भी होते थे और जिंदगी मामूल पर चलती थी, कोई मिलिटेंसी नहीं थी। ये एक और मिसाल है इस बात की कि एब्रोगेशन का हालात के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो ये 2-3 चीजें थी जो हम ये क्लियर करना चाहते हैं। अब हम आते हैं आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के असली मुद्दे पर। हमारे सुनने में ये आया है कि बीजेपी 5 अगस्त को एब्रोगेशन मैराथन का भी उनने इनेकाद किया है।
اور ہمارے جو ذرائع ہیں انہوں نے ہمیں یہ کہا ہے کہ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ان کو اس چیز کا پرمیشن بھی ملا ہے. تو لہٰذا ہم نے بھی کل سول ایڈمنسٹریشن کو ایک چٹھی کے ذریعے پرمیشن طلب کیا ہے کہ ہمیں بھی ایک پرمیشن دیا جائے 5 اگست کے لیے، تاکہ ہم بھی ایک پروگرام، یہ جو ہمارے یہاں شیر کشمیر پارک ہے، ایک پروگرام آرگنائز کرے اس کے حوالے سے. کیونکہ جہاں ان لوگوں کو حق ہے کہ وہ اپنے جذبات کا مظاہرہ کریں، ہمیں لگتا ہے جمہوریت میں ہمیں بھی یہ حق ہے کہ ہم بھی اپنے جذبات کا جو ہے اظہار کریں اور ان کا مظاہرہ کریں. اور آپ کی وسادت سے میں ان تمام پارٹیز جموں کشمیر کی جو اس حق میں ہے کہ یہ واپس کیا جائے، ایبروگیشن جو ہے یہ غیر آئینی ہوا ہے، اس کو بدلا جائے، اسٹیٹ ہوڈ واپس دیا جائے اور ایبروگیشن کو ریووک کیا جائے، ختم کیا جائے، واپس 370 ہمیں ملے. میں ان تمام لائک مائنڈڈ پارٹیز کو آپ کی وسادت سے دعوت دینا چاہتا ہوں کہ 5 اگست 11 بجے شیر کشمیر میں آئیں اور ہم اس پروگرام کا انعقاد وہاں کریں گے اور ہم بھی اپنے جذبات کا جو ہے اظہار کریں گے، اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. مجھے امید ہے، چونکہ ہمارا ملک ایک جمہوری ملک ہے، مجھے امید ہے کہ یہاں کی سول ایڈمنسٹریشن، جہاں انہوں نے بی جے پی کو اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے پرمیشن اجرا کیا ہے، ہمیں بھی وہ یہ پرمیشن دیں گے اور ہم بھی اس پر اپنی رائے اور اپنے جذبات کا اظہار کریں گے، یہ ہمیں امید ہے. دوسری بات یہ ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ پارٹیز اور کہیں کہیں سے یہ آوازیں آتی ہے جموں کشمیر سے کہ چلیے جی اب یہ ہسٹری ہے، 370 چلا گیا، آگے چلے، اس پر بات کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہے وہ لوگ بھی اپنی نظر سپریم کورٹ پر رکھے ہوئے ہیں کہ آخر سپریم کورٹ کا ڈیسیجن کیا ہوگا. اب دیکھنا یہ ہے، وہ اس لیے نظر رکھے ہیں کہ اس کا فیصلہ جو ہے سپریم کورٹ کا وہ کشمیر اور جموں اور لداخ کے لوگوں کے حق میں ہو یا جموں کشمیر اور لداخ کے لوگوں کے مخالف. آپ کا بہت بہت شکریہ، اسی پر یہ پریس کانفرنس تھی. بہت بہت شکریہ. 5 اگست کو اگر گورنمنٹ نے ہمیں اجازت دے دی پروگرام منانے کا، کیا کچھ رہے گا پروگرام میں؟ ایز آپ بلیک ڈے منائیں گے کہ کیا کریں گے؟ جیسے بی جے پی سیلیبریشن کر رہی ہے، جیسے آپ نے خود کہا، تو پی ڈی پی ایز دیکھو کیسے منائے گا؟ دیکھیے، جیسے میں نے آپ کو پریس کانفرنس میں ہی بتا دیا کہ اکثریت جموں کشمیر اور لداخ کے لوگوں کی یہ ہے کہ یہ ان کے جذبات اور احساسات کے خلاف یہ ڈیسیجن ہے. تو ہمارے لیے ایک مان لیے یہ بری خبر ہے، ہمارے لیے یہ سیلیبریشن کا نہیں، ماتم کا مقام ہے. اور جمہوری حساب میں لوگوں کی آواز سرکار تک پہنچنی چاہیے، یہ ضروری ہے. اور مجھے افسوس ہے، بلکہ میں آپ کی وسادت سے یہاں کی سول ایڈمنسٹریشن کو، بالخصوص پولیس کو یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ لوگوں کی آواز سرکار تک پہنچنے میں رکاوٹ نہیں بننی چاہیے. جمہوری نظام بہتر ہوتا ہے جب لوگوں کی آواز جو ہے سرکار تک پہنچے گی. اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ ڈیسیجن سرکار کے غلط بھی ہوتے ہیں جن کو ترمیم بھی کیا جا سکتا ہے، سرکار ہی ترمیم کر سکتی ہے. اور سب سے ضروری بات، چونکہ یہ مسئلہ سپریم کورٹ کے زیر سماعت ہے، تو ایک امپورٹنٹ پوائنٹ بنتا ہے کہ اگر ایک جماعت کو پرمیشن دی جائے اپنے جذبات اور احساسات کو اظہار کرنے کی، تو لازمی بات ہے کہ دوسروں کو بھی یہ پرمیشن فراہم ہو، وہ بھی آزادانہ طریقے میں اپنے جذبات کو ظاہر کریں. اقبال صاحب، کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو جس طریقے سے ہیئرنگ ہو رہے ہیں 370 کو لے کر، بی جے پی سپریم کورٹ کو ہائیجیک کر رہی ہے اس کو لے کے؟ بار بار وہ تقریباً 4-5 دن سے ہیئرنگ چلتی رہی، لیکن جب سامنے ٹکٹ نہیں آ رہا ہے. ہمیں پورا بھروسہ اور یقین ہے اپنے ملک کی جوڈیشری پر، اور اسی پورے بھروسے اور یقین کے ساتھ ہماری نظریں سپریم کورٹ پر ہیں. انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ کسی دباؤ میں نہ آ کر سپریم کورٹ کا فیصلہ جو ہوگا انشاءاللہ جموں کشمیر کے لوگوں کے حق میں ہے.
ہمارا ایک پروگرام ہے جس میں ہم اپنے جذبات احساسات کا مظاہرہ کرنا چاہتے ہیں. یقیناً ہمارے لیے یہ دکھ کی بات ہے, جموں کشمیر اور لداخ کے لوگوں کے لیے یہ دکھ کی بات ہے کہ یہ جو ڈیسیجن ہوا ہے اس میں ہمیں لگتا ہے کہ ایک تو یہ ہماری شناخت کو ختم کیا گیا ہے اور دوسرے ہمارے حقوق کو اس کی وجہ سے سلب کیا گیا ہے. تھینک یو تھینک یو سو مچ.